अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माय डियर लिसनर, मैं हूँ वसीम मनशा डोगर, चेयरमैन पाकिस्तान किसान मजदूर इत्तेहाद। माय डियर लिसनर, एक दुनिया का सबसे अनोखा और दुनिया में होने वाला सबसे पहला वाक़या जो मैंने दुनिया की तारीख में इससे पहले कभी नहीं देखा। 150 उस वाक़या में 150 जंगी जहाज़ों ने और मुख्तलिफ जहाज़ों ने और हेलीकॉप्टर्स ने हिस्सा लिया। और वेनेज़ुएला जो कंट्री है, वहाँ पर सदर की रहाइश गाह पर हेलीकॉप्टर उतरे। वहाँ पर सबसे पहले तो 12:30 बजे के करीब 3 जगह पर बड़े बड़े धमाके हुए। उसके बाद फिर बेतहाशा फायरिंग हुई और बिलाखिर अमेरिकन कमांडोज ने वेनेज़ुएला के जो सदर और उसकी एहलिया थी उनको अगवा किया और अगवा करके अमेरिका में ले गए। तो अब जो ट्रंप है, ट्रंप ने ऐलान ये किया है कि वेनेज़ुएला एक ऐसा कंट्री है जिसमें सऊदी अरब से भी तकरीबन 50% ज़्यादा ऑयल है और मुख्तलिफ माइंस एंड मिनरल्स हैं वेनेज़ुएला में, और बहुत जिसमें मिलियंस बिलियंस मिलियंस डॉलर के हर साल हीरे निकलते हैं, जहाँ पर लिथियम की मिकदार है, जहाँ पर सोना है, जहाँ पर अरबों टन जो है वो लोहा है, और पूरा मुल्क कुदरती जो है वसाइल उनसे माला माल है। तो हमेशा अमेरिका वहाँ पर जंग छेड़ता है, जैसे अमेरिका ने इराक में जंग छेड़ी, ईरान में जंग छेड़ी, और जहाँ पर आयल होते हैं, जहाँ पर माइंस एंड मिनरल होते हैं। तो मुझे एक बात की हैरानगी है कि सदर के अगवा के बाद जो नायब सदर खातून थी उसने अपनी तकरीर में कहा कि हमारा सदर वही है जो अमेरिकन ने अगवा कर लिया है और उसके आने तक हम इसको कंटिन्यू करेंगे। और उसने अपनी कौम से मुखातब होकर कहा है कि बच्चा बच्चा जंग के लिए तैयार हो जाए। तो ये सदर साहब, मुझे समझ नहीं आती कि इतना बड़ा ब्लंडर कर लिया उन्होंने। रजीम चेंज तो हुआ नहीं, मतलब सिर्फ पूरे मुल्क में से एक सदर और एक उस मुल्क के सदर और उसकी एहलिया को अगवा कर लिया गया। इतना बड़ा ब्लंडर कर दिया, और ब्लंडर करने के बाद आपको कह रहा है कि तेल हम निकालेंगे और हम दुनिया को तेल बेचेंगे। और ये जो तेल है, ये तेल की बेहतरीन इकसाम में से जो भी जितनी भी किस्में हैं उतनी किस्मों का तेल है। तो पहले तो अमेरिका ने वेनेज़ुएला पर पाबंदियां लगाई हुई थी। वहां पर गुर्बत फलास जैसे ईरान में है, ईरान में भी अभी दंगे फसाद हो रहे हैं, वो भी गुर्बत पर हो रहे हैं। डॉलर की निस्बत रुपया जो है वो नीचे गिर चुका है। तो अमेरिका ऐसे मुल्कों के मुल्क वैरान कर देता है, बंजर कर देता है, गुर्बत के घटा टोप अंधेरों में डाल देता है और गुर्बत की स्याही फैला देता है। तो ये अमेरिका ने किया। अब मुझे ये नहीं समझ आ रही कि 2-2.5 लाख रजाकारान डालकर 2-2.5 लाख फौज है। वैसे मैं आपको बताता चलूँ, आपकी नॉलेज में आपके इजाफे के लिए, कि 2014 में वहाँ का आर्मी चीफ आया था और एक्सटेंशन लेते लेते 2014 से आज 2026 है, गलबन 5 जनवरी है। तो मुझे हैरत हो रही है कि ये एक्सटेंशन जहाँ पर भी ली जाती है वहाँ पर ही
ایسے حالات ہو جاتے ہیں، بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ تو جب صدر وینزویلا کے صدر صاحب پر اٹیک کیا گیا تو فوج ڈیفینیٹلی فوج سی آئی اے، امریکن سی آئی اے سے ملی ہوئی تھی اور انہوں نے لے جانے دیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی ماترا میں، اتنی بڑی تعداد میں جہاز آئیں، پوری ایک ترتھلی بچے، اور فوج جو ہے وہ ہلے تک نہیں، فوج کو پتہ تک نہ چلے، اور یعنی کہ انہوں نے کہا کہ لے جاؤ اس کو، مطلب لے جاؤ، اور فوج وہاں پر ہر بزنس کر رہی ہے وینزویلا میں، فوڈز کا کام کر رہی ہے، اور مطلب جو بھی بزنس ہو سکتے ہیں، اور ان کے پیٹ اتنے، میں ویڈیو میں دیکھ رہا تھا، ان کے پیٹ، فوجیوں کے پیٹ بڑے ہوئے ہیں۔ تو جہاں پر بزنس فوج کرتی ہے تو پھر وہاں کے صدور کا اور وزراء اعظم کا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ تو یہ اب ایک طرف ٹرمپ کے دعوے ہیں اور دوسری طرف زمینی حقائق کچھ اور بیان کر رہے ہیں۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کیسے جا کر تیل نکالیں گے؟ نہ ان کا ادھر کوئی بندہ ہے، ان کی اپنی آرمی ہے، اور جس خاتون نے چارج سنبھالا ہے وہ سب سے زیادہ اینٹی امریکن ہے، اس کے والدین کو امریکنز نے مارا تھا، اور مبینہ طور پر، اور یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو کیا وینزویلا کے شہری، وینزویلا کی پولیس، وینزویلا کے باقی تمام ادارے ان کو آرام سے آنے دیں گے اور کہیں گے تم تیل نکالو اور بیچو اور بس بات ختم؟ نہیں، ایسے نہیں ہوگا۔ یہ ایک اغوا ہے۔ یہ تو امریکہ تو سی سی ڈی پنجاب بن گئی ہے، اور الزام کیا لگایا ہے؟ الزام لگایا ہے کہ جی یہ منشیات فروشی کرتا ہے۔ او خدا کا خوف کرو ٹرمپ صاحب، جس کے آئل کے ذخائر عرب ممالک، تمام عرب ممالک سے زیادہ ہیں، جہاں پر ہیرے نکلتے ہیں، جہاں پر موتی جواہرات نکلتے ہیں، سونا نکلتا ہے، لوہا نکلتا ہے، چاندی نکلتی ہے، لیتھیم نکلتی ہے، تمام تر ذخائر امریکہ نکالنے نہیں دیتا۔ تو مطلب میں حیران ہوں کہ اس کے اوپر منشیات کا جو ہے وہ الزام لگا کر اس کے اوپر جو ہے وہ امریکہ میں جو ہے اس کو عدالت میں پیش کیا گیا اور اس کے اوپر کیس چلے گا۔ تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ جو طوطی ہے وہ الو کی ہے۔ بس ایک ہی قانون نافذ ہے اس دنیا میں۔ ابھی تو تقریباً 7 سے 8 ارب لوگ اس دنیا میں بستے ہیں، اور قانون ایک ہی نافذ ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اور اگر یہی سب کچھ امریکہ کی جگہ پہ کوئی اور کنٹری کرتا، خیر مذمت تو چائنا نے، روس نے اور مختلف ممالک نے کی ہے، لیکن بات مذمت پر ختم نہیں ہوگی۔ تو میرا بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ کم از کم، میں تاریخ کا طالب علم ہوں، اتنے جہازوں کے ساتھ اور اتنا کمانڈو ایکشن کر کے کسی دوسری کنٹری میں جا کر، کسی دوسرے ملک میں گھس کر، اللہ نہ کرے، میں فار ایگزامپل کہہ رہا ہوں کہ آپ ایسے سمجھ لیں کہ پاکستان اپنی جگہ پر موجود ہے اور امریکہ آئے اور وزیر اعظم کو اٹھا کر لے جائے وزیر اعظم ہاؤس سے، تو یہ اس طرح کا مطلب ہوا ہے۔ اور پورا پاکستان اپنی جگہ پر موجود ہے، افواج اپنی جگہ پر موجود ہیں، پولیس اپنی جگہ پر موجود ہے، رینجر اپنی جگہ پر موجود ہے، تمام تر قانون نافذ کرنے والے ادارے، سیکیورٹی فورسز اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی اب اللہ نہ کرے، میں فار ایگزامپل آپ کو سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں،
تو پھر وہ آ کر یہاں سے مائنز اینڈ منرل کیسے لے جائیں گے جب عوام بھی ہے ریزیسٹنس شو کرنے کے لیے، لڑنے کے لیے عوام بھی ہے. علی ادھر آؤ بیٹا. تو مائی ڈیئر لسنر، میں اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. آپ کا بھائی وسیم منشا ڈوگر، بہت شکریہ، والسلام.